नाज़रीन, एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और पाक फ़ौज के चंद जर्नल्स को लेकर एक मुनज़्ज़म किस्म की कैंपेन चला रही है, जबकि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी और उनके चेयरमैन इमरान खान साहब ने कहा कि जी ये लोग मुझे आर्मी चीफ से लड़वाना चाहते हैं। ये पीडीएम वाले ये चाहते हैं कि हमारी जो लड़ाई है वो फ़ौज के साथ हो और फिर इंतखाबात जो हैं उसको डिले कर दिया जाए। नाज़रीन, क्या ये पीडीएम ने कहा था कि लंदन में जब अभी 2 दिन पहले जब वहाँ पर एहतजाज हुआ और आर्मी के जर्नल्स के मुंह पर जूते मारे जा रहे थे और वहाँ पर इस तरह के बैनर्स जिस पे वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ था कि इल्लीगल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, और आसिम मुनीर के नाम को लेकर, देखिए हाफिज़ साहब कोई भी हो, हाफिज़ का मतलब होता है कुरान पाक को हिफ्ज़ करने वाला, और हाफिज़ का नाम के साथ भी क्या कौन सा लफ्ज़ जोड़कर किस तरह, हम तो वो सोच भी नहीं सकते। तो वो लफ्ज़ जोड़कर वहाँ पर नारे लगाए जा रहे थे, और वो कौन थे? वो तमाम के तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरगर्म जो एक तहरीकी साथी थे यूके में रहने वाले, वो नारेबाजी कर रहे थे और मुसलसल उन्होंने, और वो जो वहाँ पर एहतजाज हो रहा था वो सीधा का जाकर वहाँ पर इंडिया में उसकी कवरेज लाइव हो रही थी, और तमाम लोग जो इंडियन और इसराइली लॉबी के लोग हैं उसको बढ़ा चढ़ाकर पेश कर रहे थे कि ये देखें जी, ये इलीगल आर्मी चीफ हैं और पाकिस्तान इस वक्त एक बनाना रिपब्लिक बन चुका है। और ये सारे का सारा अमल इमरान खान, ज़ाहिर बात है वो इस पार्टी के कायदे हैं, उन्हीं के वर्कर कर रहे थे। जो उससे आप 3 दिन पीछे चले जाएँ, ज़मान पार्क में ये जो नारे लगाए गए, वो वहाँ पर भी पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मौजूद थे। आप ट्विटर खोलें, आप सोशल मीडिया साइट्स खोलें, फेसबुक खोलें, तो वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग फ़ौज को लेकर, ख़ास तौर पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को लेकर, जो इस वक्त मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनको लेकर इतना भयानक किस्म का एक मज़मूम प्रोपेगेंडा चल रहा है कि जिसकी कोई लिमिट नहीं है और उसकी कोई, ये तो वो बात होगी कि जैसे इमरान खान साहब फरमा रहे थे कि जी मैंने कौन सा कानून तोड़ा है, मैंने कौन सी ऐसी चीज़ जिसकी मैंने खिलाफ वर्जी की है, तो मुझे आगाह करें। अभी तक खान साहब को पता ही नहीं चला कि यहाँ पर सैकड़ों गाड़ियाँ जो हैं वो जलकर राख हो गई। आज की सबसे बड़ी आप अंदाज़ा करें कि खान साहब का दिमाग किस तरह का है कि उन्होंने एक ट्वीट किया कि जिसमें कहा गया जी ये एजेंसी का बंदा है, हमारे लोगों को विरगला रहा है जी, गाड़ियाँ जलाएं, जबकि उनका वो अपना एबटाबाद का एक काउंसलर था। लेकिन खान साहब को पता नहीं ऐसी चीज़ें देता कौन है, और किस तरह की वो बातें कि जी हमारी तरफ जो शेल फेंके जा रहे थे वो गैबी मदद आ रही थी और वो गैबी मदद के ज़रिए उनको वापस पुलिस को जा रहे थे। ये चीज़ें नाजरीन इतनी मेरे ख्याल में कोई भी एक छोटा सा बच्चा भी अब ले ले, सियासत का कोई तालिब इल्म छोटा सा होगा तो वो भी समझ जाएगा कि ये मजमूम कैंपेन कौन और क्यों कर चला रहा है। आज अगर पाक फ़ौज ये मदद करती है इमरान खान साहब की कि इमरान खान साहब को दोबारा मसनद इक़्तिदार पर बिठाया जाए और इनको फैसिलिटेट किया जाए हर मामले में, जिस तरह इनको मुकम्मल तौर पर अदलिया फैसिलिटेट कर रही है, तो शायद फिर ये कैंपेन भी रुक जाएगी और खान साहब कहेंगे कि ये देखें मैं इस मुल्क से हूँ और ये मुल्क मुझसे है और मैं भी पाकिस्तानी हूँ, मेरी फ़ौज जो है वो मेरी है। तो इस तरह के नारेबाजी आपको नज़र आ जाएगी, लेकिन इस पर अमल तभी होगा जब खान साहब को ये वाज़े तौर पर पता चलेगा कि पाक फ़ौज मेरी मदद कर रही है। नाज़रीन, ये बात मैं आपको बिल्कुल बड़े बावसूख ज़राए से बता रहा हूँ कि पाक फ़ौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को लेकर वाक़तन एक ऐसी घिनौनी मुहिम का आगाज़ हो चुका हुआ है जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाक फ़ौज को मलाइन करना, पाक फ़ौज के रैंक्स एंड फाइल के दरमियान वाज़े तौर पर एक तफरीक पैदा करना और किसी न किसी तरह से अपनी इस साजिश के ज़रिए फ़ौज के अपने अंदरूनी इदारे में आपस में जो जनरल्स हैं उनके अंदर फूट डलवाना इसका सिर्फ मकसद है। और ये कर कौन रहा है, ये आपके सामने, आप सोशल मीडिया खोलें, आप ट्विटर खोलें, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की बातें सुनें, और मैं कहता हूँ आप टिकटॉक पे चले जाएं, आप किसी भी सोशल मीडिया साइट्स खोलेंगे तो आपको नज़र आ जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कर क्या रहे हैं। जबकि आज इमरान खान साहब कह रहे थे कि जी मैं तो मुझे ये लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि खान साहब किसी तौर पर भी इस काबिल नहीं है कि इनको मुल्क का हुक्मरान बनाया जाए। जिस लीडर को ये तक पता नहीं होता कि मेरे अपने ही लोग मेरी अपने ही मुल्क की फ़ौज के ख़िलाफ़, मेरे अपने ही मुल्क की फ़ौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ख़िलाफ़ इस तरह की घिनौनी कैंपेन चला रहे हैं, जिस लीडर को ये पता ही नहीं है कि उसके अपने कारकुनान है, तो मेरे ख्याल में ऐसे लीडर को लीडर कहना भी फिर ज़ेब नहीं देता। नाज़रीन, हर चीज़ से, हर इख्तलाफ से बालातर होकर मैं शायद वो बंदा था
کہ جس نے جب میاں نواز شریف نے یہ تقریر کی تھی تو میں واحد شاید آدمی ہوں گا جس نے باقاعدہ روڈ شوز کیے تھے اور لوگوں کی اس وقت رائے لی تھی، اور لوگوں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ ہمارے پاک فوج کے ادارے کو کسی بھی صورت میں کمزور مت کیا جائے، اور لوگ پاک فوج کے حق میں بولتے ہیں۔ لیکن اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا جتنا سوشل میڈیا بریگیڈ ہے وہ تمام کا تمام صرف اور صرف اسی چیز میں لگا ہوا ہے کہ عوام کے دلوں میں نفرت ڈالی جائے، عوام کو اس حد تک متنفر کر دیا جائے پاک فوج سے کہ کوئی بھی شخص پاک فوج کا حمایتی نہ رہے۔ ناظرین، یہ بڑا ہی تکلیف دہ امر ہے، اور اس وقت ہماری جو ریاست ہے بدقسمتی سے یہ سوشل میڈیا وارئرز تیار بھی شاید پاک فوج کے کچھ لوگ تھے، انہوں نے کیے تھے، جس کو آج پورا پاکستان بھگت رہا ہے۔ ناظرین، دوسری جانب آپ دیکھیں کہ آج پنجاب حکومت نے ایک بہت تگڑا قسم کا آرڈر کیا ہے کہ جو بھی دیکھیں ہمارا جو پنجاب صوبہ تھا یہ پہلے ہی پولیس اسٹیٹ تھا، لیکن ہوا کیا کہ اس پولیس اسٹیٹ کو عمران خان صاحب کے ورکرز نے اس حد تک ناکو چنے چبوا دیے ہیں کہ اب یہ دوبارہ سے پولیس اسٹیٹ بننے جا رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کیونکہ آج کا جو آرڈر ہے کہ جی اگر آپ کی طرف یہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو نگران وزیر اعلیٰ نے کہہ دیا ہے کہ جو بھی شخص آپ کی طرف ہاتھ بڑھائے اس کا ہاتھ توڑ دیں، تو یہ چیزیں جو ہیں ہم ایک ایکسٹریم لیول پر جاتے جا رہے ہیں، اور اس کا سارا جو اس کے بیہائنڈ جو قوت کار فرما ہے وہ عمران خان صاحب ہیں، اور عمران خان صاحب کسی بات پر نہ تو آنا گوارا کر رہے ہیں، نہ کسی معاملے میں کسی سے بھی افہام و تفہیم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جس طرح یہ لیول، یہ اگریشن بڑھتا جا رہا ہے ناظرین، میں جو آپ سے آج سے 2 دن پہلے بات کر رہا تھا کہ جس پچ پر عمران خان صاحب کو لایا گیا ہے، یہ اسی کا سارا ایک تسلسل ہے۔ عمران خان کو الطاف حسین پارٹ 2 بنانے کی تیاریاں جو ہیں وہ کافی دنوں سے جاری تھی، لیکن عمران خان صاحب اپنی ہی حرکتوں سے، اپنے ہی کیے ہوئے کاموں سے آج اس لیول پر پہنچ رہے ہیں کہ بہت جلد یہ الطاف حسین 2 بن جائیں گے۔ ناظرین، بہت مشکل ہوتی ہے کسی بھی ملک میں ایک لیڈر پروڈیوس کرنا، اور خاص طور پر ایک ایسا لیڈر جس کے اوپر چلیں آپ سوشل میڈیا کی حد تک بھی لے لیں تو اس لیڈر کے اوپر کم از کم اتنا ضرور ہے کہ عوام اس کے پیچھے ہے، اس کا ووٹر اس کے ساتھ انٹیکٹ ہے۔ لیکن بدقسمتی سے جب یہی لوگ جو باہر کی قوتیں چاہتی کیا ہے ناظرین، وہ یہی چاہتی ہیں کہ سب سے بڑی اس ملک کی طاقت فوج ہے، اس فوج کے بارے میں عوام کے ذہنوں میں زہر ڈالا جائے، اس فوج کے بارے میں لوگوں کو اتنا متنفر کر دیا جائے کہ یہ جو ایک پاکستان کی، ایک اس ملک کی ریاست کی جو طاقت ہے فوج، اس کو کسی قابل نہ چھوڑا جائے اور ان کی طاقت کو پارا پارا کر دیا جائے۔ اور یہ مقصد پورا کون کر رہا ہے؟ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کر رہے ہیں، اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ بجائے ماننے کی اپنی غلطی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے تو ہمیں لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ناظرین، اگر یہ اب بھی عمران خان صاحب ایسی باتیں، یہ تو بیک کی باتوں سے بھی میرے خیال میں آگے کی بات ہے کہ اگر اب بھی عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پی ڈی ایم والے لڑا رہے ہیں، تو میرے خیال میں شاید خان صاحب شاید وہ انتہائی بے وقوف انسان ہیں، ان کو یہ تک نہیں پتا کہ کون سا ایسا پی ٹی آئی کا ورکر نہیں ہوگا جس نے پاک فوج کے خلاف پوسٹ نہیں کی ہوگی۔ بہت کم لوگ، میں شاید اب پی ٹی آئی میں بھی یہ نہیں میں کہتا کہ سارے لوگ ایسے ہیں، لیکن پی ٹی آئی میں بھی کچھ شعور والے لوگ ہیں جو اس چیز سے خائف ہے۔ میں نے ذاتی طور پر میرے ایسا کئی لوگوں سے رابطہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب میں سب سے بڑی خامی یہی ہے، ہمیں نظر آ رہی ہے کہ وہ پاک فوج کے خلاف باتیں کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، ہم عوام کو خود سوچنا چاہیے کہ ہم کم از کم اپنے لیول پر دیکھیں۔ آج باقاعدہ ایک سلسلہ شروع ہوا ہے کہ اسکولوں میں یا اداروں میں جو ہے پاک فوج کے حوالے سے بتایا جائے، تو یہ ایک اچھی کمپین ہے۔ مقصد صرف یہی ہے کہ اپنی طاقت بنائے رکھیں۔ کبھی بھی آپ کسی بھی سیاسی رہنما کے کہنے پر، کسی سیاسی کارکن کے کہنے پر اپنی طاقت کو کسی بھی صورت میں مت توڑیں۔ جس دن ناظرین یہ آپ کی طاقت نہیں رہے گی، اب بھی بہت سارے لوگ اختلاف کرتے ہیں، لیکن آپ اس چیز کو مانیں گے چند لوگ جو اس میں غلط تھے وہ آہستہ آہستہ نکلتے جا رہے ہیں۔ سسٹم کبھی بھی یکدم ٹھیک نہیں ہوتے، سسٹم کو ٹھیک کرتے ہوئے ہمیشہ وقت لگتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ آج آپ جنرل قمر جاوید باجوہ جو ریٹائرڈ ہیں ان کا انٹرویو دیکھ لیں، اس میں واضح طور پر وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل فیض حمید نے سب کیا دھرا، یہ فائرنگ کروائی، یہ دروازے توڑے، سب کچھ میں، اور خاص طور پر وہ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری بھی انہی کا کارنامہ تھا، اور خان صاحب چاہتے بھی یہی تھے، لیکن میں نے ان کو کہا کہ جی یہ کینسر کے مریض ہیں۔ تو آج انہوں نے باقاعدہ طور پر چارج شیٹ جو ہے
وہ فیض حمید کے اوپر جاری کر دی ہے، اور انہوں نے واضح طور پر اشارہ دے دیا ہے کہ عمران خان اور فیض حمید دونوں ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، اور یہ دونوں اس ملک کو اس لیول پر لے کے آنے والے ہیں۔ ناظرین، حالات تیزی سے تبدیل ہوتے جا رہے ہیں، اور آنے والے دن جو ہیں وہ پی ٹی آئی اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے لیے انتہائی تباہ کن بھی ثابت ہو سکتے ہیں اگر انہوں نے اپنی روش اور اپنا رویہ نہ بدلا۔ ناظرین، بہت جلد عمران خان صاحب الطاف حسین 2 بن جائیں گے۔ کل تک کے لیے سردار امین جوتے کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔